नाज़रीन, धमाका खेज खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। खित्ते के हवाले से सबसे बड़ी खबर आ गई है। नाज़रीन, अमेरिका ने सीरिया से, शाम से अपनी फोर्सेस विड्रॉ करने का फैसला कर लिया है। जी हां, ट्रंप बहुत ज्यादा अनप्रेडिक्टेबल साबित हो रहे हैं और उनका हर फैसला इजराइल के कहीं ना कहीं खिलाफ ही जा रहा है। शाम से अपनी फोर्सेस विड्रॉ करने का ट्रंप ने फैसला कर लिया है और इजराइल के अंदर जो है वो खौफ की लहर दौड़ गई है, तशवीश की लहर दौड़ गई है, क्योंकि अमेरिका की फोर्सेस का मिडिल ईस्ट के अंदर होना, शाम के अंदर होना बहुत ज्यादा जरूरी समझा जाता है इजराइल के लिए। तो एक पूरी खामोशी छा गई है, सख्ता तारी हो गया है इजराइल के ऊपर और बहुत ज्यादा खौफ इस वक्त महसूस किया जा रहा है, जैसे उनको अपना अंजाम हर तरफ से अब नजर आ रहा है। दूसरी तरफ इजराइल से कुछ एयर डिफेंस जो है वो अमेरिका ने निकाल लिया है। एक और सेटबैक, अमेरिका ने कुछ एयर डिफेंस जो है वो इजराइल से निकाल लिया है और रूस ने सरप्राइज दिया है शाम के अंदर। रूस की जो मीटिंग हुई है शाम की अथॉरिटीज के साथ कामयाब ठहरी है और रूस की जो बेसेस है, उनकी जो प्रेजेंस है वो मजीद स्ट्रेंथन होने जा रही है। तो इधर से एक नया सरप्राइज मिला है। दूसरी तरफ आलमी अदालत के खिलाफ जो अमेरिकी कांग्रेस इजरायली लॉबी के तहत बिल लेकर आई थी सैंक्शंस का, वो ब्लॉक हो गया है, फेल हो गया है। एक और धचका जो है वो आज लगा है। और दूसरी तरफ लेबनान में मामला शदीद से शदीदतर होते चले जा रहे हैं। हिजबुल्लाह ने ऐलान कर रखा है एक्शन लेने का। दूसरी तरफ नेतन्याहू की जो मीटिंग है वो ट्रंप के साथ तय हो गई है, डेट आ गई है और तुर्की एसडीएफ के खिलाफ ऑपरेशन करने की तैयारी कर रहा है और तुर्की से भी खौफजदा हो रहा है इजराइल। इस वक्त अगर तुर्की एसडीएफ के खिलाफ जो है वो ऑपरेशन करता है। गजा से क्या सूरत हाल सामने आ रही है, जो सदरन गाजा से लाखों की तादाद में फलस्तीनी शुमाली गजा की तरफ जा रहे हैं और इजराइल यहां पर एक और मंसूबा, एक साजिश यूनरवा, जो कि ओनली अथॉरिटी है रिलीफ के लिए जो काम करती है यूनाइटेड नेशन के जरिए तमाम, ये एक स्पेशल अथॉरिटी जो है वो बनाई गई थी, उसको बंद करने का इजराइल मंसूबा बना रहा है। अगले 24 घंटों 30 जनवरी को इजराइल ने डेडलाइन दी है इसको खत्म करने के हवाले से, इसको शट डाउन करने के हवाले से। अगर ये शट डाउन होती है तो रिलीफ की बहुत सारी एक्टिविटीज, और इनके पास फिर सारे फलस्तीनियों का रिकॉर्ड है जो दूसरे ममालिक के अंदर मौजूद हैं, जो लेबनान में, शाम में और बाकी जगहों पर मुहाजिर हैं, उनका रिकॉर्ड भी जो है वो यूनरवा के पास है। उसको बंद करने की इजराइल जो है वो साजिश कर रहा है। तो उस पर सिक्योरिटी काउंसिल का अहम इजलास भी हुआ है। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, जो सबसे पहला बम फोड़ा है और इजराइल पर, जिसके खौफ की लहर जो है वो इजराइल में दौड़ गई है और उनको हर तरफ से अपना इख्तिताम और अपना अंजाम नजर आने लगा है। ट्रंप ने अमेरिकी फोर्सेस को शाम से निकालने का फैसला कर लिया है और ट्रंप ने यह मैसेज भी इजराइल को कन्वे कर दिया कि वी आर गोइंग टू विड्रॉ। और एक खित्ते के लिए गेम चेंजर खबर है। आप देख रहे हैं कि डायनामिक्स जो हैं वो किस तरह तेजी के साथ बदल रहे हैं, हैरान कुन लेवल के ऊपर। रीजनल और ग्लोबल डायनामिक्स जो हैं वो बड़ी तेजी के साथ बदल रहे हैं। इस खबर की कुछ हेडलाइंस मैं तफसीली आपके सामने रखता हूं, फिर इसके ऊपर हम मजीद बात करते हैं कि इसका कितना बड़ा इंपैक्ट जो है वो होने जा रहा है। इजराइल कंसर्न्ड अबाउट पॉसिबल यूएस विड्रॉल फ्रॉम सीरिया, पूरी तरह से सख्ते में आया हुआ है इस वक्त इजराइल। ये क्या हो गया अचानक से? ट्रंप तो वो अपने लिए लेकर, ट्रंप के जो तमाम फैसले हैं वो इजराइल के खिलाफ ही फिल वक्त जा रहे हैं। द इजरायली ऑक्यूपेशन इज डीपली कंसर्न्ड अबाउट द पॉसिबिलिटी ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स सीरियसली कंसिडरिंग अ विड्रॉल फ्रॉम सीरिया। तो इजरायली लॉबी वहां पर एक्टिव हो गई है कि किसी तरीके से इसको रोका जाए। एंड ट्रंप हैव कन्वेड मैसेज टू इजरायली सिक्योरिटी एंड पॉलिटिकल लीडर्स इंडिकेटिंग Trump's desire to pull US forces out of Syria। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से यह मैसेज कन्वे कर दिया गया है कि ट्रंप जो है वो फोर्सेस को सीरिया से निकालने जा रहा है। यह लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। These forces have a strong impact on Syria's behavior towards Israel। अब ये फोर्सेस कोई ज्यादा नहीं है, कोई 2000 के करीब ट्रूप्स शाम के अंदर मौजूद हैं, लेकिन जो अमेरिका की प्रेजेंस है, इजराइल ये समझता है कि वो बहुत ज्यादा जरूरी है कि शाम का जो बिहेवियर है टुवर्ड्स इजराइल, और फिर जो एक सारी सप्लाई लाइन आती है उसमें भी मतलब शाम के अंदर अमेरिका ये मौजूद है। और देखिए, अगर आज शाम की लीडरशिप ये कहती है कि वो जी इजराइल उनका दोस्त है, तो उस लीडरशिप के बदलने में कोई ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। बात तो अवाम की है ना। तो बहुत बड़ा धचका उनको इस वक्त लगा है। यूएस फोर्सेस play a critical role in supporting the Kurdish minority in Syria। फिर एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, और वो कुर्दिश का है, एसडीएफ का है। जो अमेरिकी फोर्सेस वहां पर मौजूद हैं तो एसडीएफ को सपोर्ट करती हैं
اور امریکی فورسز کی موجودگی کی وجہ سے اسرائیل کو یہ راستہ ملتا ہے کہ وہ ایس ڈی ایف کی سپورٹ جو ہے وہ کرے. پاسبلٹی آف اے ٹرکش انکرژن انٹو سیریا. اگر یہ بڑی امپورٹنٹ، اگر امریکہ نکل جاتا ہے تو پھر ایس ڈی ایف بھی تو اکیلی رہ جائے گی. اسرائیل تو ان کی اس طرح سے مدد نہیں کر سکے گا. تو پھر ٹرکی جو ہے انکرژن انٹو سیریا، وہ جو ٹرکی آپریشن کرنے جا رہا تھا اور درمیان میں کہیں وہ رک گیا، تو وہ اس وجہ سے رکا ہوا ہے کہ امریکہ وڈرا کرنے جا رہا ہے. تو پھر ایس ڈی ایف بالکل اکیلی رہ جائے گی. تو جتنے بھی آپ کہہ لیں کہ پراکسیز ہیں اسرائیل کی اس ریجن کے اندر، وہ مطلب ان کا صفایا ہونے جا رہا ہے. اسرائیلی لیڈرز آر ڈیپلی ورڈ، بہت زیادہ پریشان ہیں اسرائیلی لیڈرز اباؤٹ دس سینیریو اینڈ دا ٹرمپس آئسولیشن ٹینڈنسیز. اور ٹرمپ کی یہ جو پالیسیز ہیں آئسولیشن کی، کہ مطلب وہ وڈرا کر رہا ہے بہت، تو اس سے اسرائیلی جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے. تو یہ غیر معمولی گیم چینجر خبر جو ہے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے. تو ایک طرف آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی جو اپنی طاقت ہے، یعنی ایک ملک ہوتا ہے اس کی اپنی طاقت ہوتی ہے، اسرائیل کی اپنی جو طاقت سمجھی جاتی تھی اس کا تو کچومر نکل چکا ہے. اسرائیل کی طاقت ملٹری طاقت ہے نا، تو ملٹری کا غزہ میں کیا حشر ہوا، لیبنن کے اندر کیا حشر ہوا، یہ سب کو پتہ چل گیا ہے. ہوتیز نے کیسے وہاں تباہی مچائی ہے وہ بھی سب کو. تو اس کی اپنی جو طاقت ہے وہ ایکسپوز ہوئی ہے، وہ ناقابل تسخیر سے ایک ہارا ہوا ایک اسرائیل جو ہے وہ اس وقت اسٹیبلش ہو چکا ہے. اور دوسری طرف امریکہ جس کے سر کے اوپر اس وقت اسرائیل قائم ہے، یورپ بھی وہ پیچھے سمجھے، یورپ بھی وہ اپنی دوسری ڈائریکشن میں چل نکلا ہے. صرف اور صرف امریکہ ہے. تو اسرائیل کی اپنی طاقت زبردست، اور جس امریکہ کے سر کے اوپر وہ کھڑا ہوا ہے، وہ امریکہ اپنے مسائل کی وجہ سے اب ایسی پالیسیز لینے پر مجبور ہوا ہے کہ جو اسرائیل کے خلاف جا رہی ہیں. یعنی وہ جو روایتی پالیسیز ہیں امریکہ کی جو ان الائن ود اسرائیلی لابی ہیں، اب وہ امریکہ اپنی مجبوری میں وہ روایتی پالیسیز کا جو شفٹ ہے وہ لینے پر مجبور ہوا ہے. آپ دیکھیے کہ اسرائیل کا جو قیام ہے وہ جن چیزوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ تمام چیزیں اس وقت ریورس ہو رہی ہیں. اسرائیلی لابی نے آپ دیکھیں کہ کتنی کوششیں کی، اور اس کے بعد امریکہ کو وہ مڈل ایسٹ کے اندر لے کر آئے. اسرائیلی لابی نے ایک کے بعد ایک ملک میں جنگ چھیڑی، ریجیم چینج آپریشنز کیے، اور مڈل ایسٹ کے جو طاقتور ملک تھے، اب دیکھیں سب سے جو طاقتور فوج تھی مڈل ایسٹ کی وہ عراق کی ہوا کرتی تھی، صدام حسین کی ہوا کرتی تھی. تو مڈل ایسٹ کی جتنی بھی پاورز تھی، یہ اسرائیلی لابی نے امریکہ کو لا کر ایک ایک کو تباہ کیا. ٹھیک ہے، یہ ان کا ایک دور گزرا ہے اور ظلم اور جبر سے بھرپور یہ دور تھا. لیکن آج اگر آپ دیکھیں تو وہ امریکہ جو اس طرح سے کبھی ایک ملک کبھی دوسرا، وہ مجبور ہوا ہے وڈرا کرنے پر، اور جو مڈل ایسٹ ہے وہ دوبارہ سے اپنی طاقت اور اپنا اتحاد وہ دوبارہ سے ری گین کر رہا ہے. یعنی دنیا چینج ہو رہی ہے، ڈائنامکس چینج ہو رہے ہیں. تباہ حال مڈل ایسٹ دوبارہ سے اپنی طاقت اور اپنا اتحاد جو ہے وہ ری گین کر رہا ہے، اور یہ سارا کا سارا ان کے خلاف جا رہا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں جو اس وقت چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، ہو رہی ہیں، کہ ایک دن ٹرکی بھی پوری طرح سے پوری طاقت کے ساتھ اسرائیل کے خلاف کھڑا ہوگا. ہم موجودہ لیڈرشپ کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں ٹرکش عوام کی جو پوری طرح سے فلسطین کے سپورٹر ہیں. تو جب ٹرکی ایک بڑی عسکری طاقت بن چکا ہے اور مزید بن رہا ہے، تو پھر بہت جلد وہاں پر وہ لیڈرشپ آئے گی جو پوری طرح سے ایکشن لے گی اگینسٹ اسرائیل. تو اس چیز کا اسرائیل کو بہت خوف ہے کہ اگر ادھر ایران اتنی بڑی طاقت کے طور پر ایمرج ہو رہا ہے، ادھر ٹرکی اتنی بڑی طاقت کے طور پر، ادھر سعودی عربیہ، گو کہ ابھی سعودی عربیہ ٹرکی ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے اسرائیل کو، لیکن میں نے آپ کو بتانا کہ ڈائریکشن کے بدلنے میں کوئی زیادہ ٹائم وہاں پر لگتا نہیں ہے. اچھا، پھر آپ دیکھیں اسے اگلی بات کو جوڑیں جو چین نے جھٹکا دیا ہے. اونلی $5.6 ملین، یعنی 60 لاکھ ڈالرز کی ہم بات کر رہے ہیں. صرف $60 لاکھ سے اس نے 1000 ارب ڈالرز، $1 ٹریلین کو وائپ آؤٹ کر دیا ہے. یعنی اتنا بڑا دھچکا. وہ انویڈیا، وہ ایپل، وہ مائکروسافٹ، وہ جو ہے وہ ٹیسلا، مطلب تمام جو 7 بڑی میگنیفیشنٹ 7 جن بڑی کمپنیز کو کہتے ہیں، $1 ٹریلین کا لاس ہوا ہے. مطلب اس سے پہلے امریکی تاریخ میں اس طرح نہیں ہوا. تو اتنا بڑا دھچکا تو انہوں نے ایک چھوٹا سا پٹاخہ چھوڑ کر دیا ہے، اور اس کی ابھی شاک ویوز جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئی ہیں. مطلب وہ زلزلے کے اثرات ابھی ختم نہیں ہیں، وہ مکمل سکتے میں ہے کہ یہ ہوا کیا ہے. اچھا جی، ادھر سے انویسٹمنٹس آ رہی ہیں، ادھر سے یہ منصوبے لگ رہے ہیں، سارا ہو رہا ہے، اور ادھر سے انہوں نے چین نے ایک چھوٹا سا پٹاخہ چھوڑا ہے، $1 ٹریلین انہوں نے، اور ان کے سارے منصوبے اڑا کے رکھ دیے ہیں. اور اس سے بھی اگلا خطرہ ان کو یہ ہے کہ اگر چائنا اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے تو اس سے بھی تو آگے چائنا کچھ لے کر آئے گا نا. یہ تو سمجھے ان کے بچوں نے کھیلتے کھیلتے جو ہے وہ ایک ایپ بنا دی ہے، بس یہ اس کو اس طرح سے دیکھا جا رہا ہے.
مطلب اس میں کوئی چین پراپر انوالو نہیں ہوا ہے کہ چین کی جو کمیونسٹ پارٹی ہے کہیں شی جن پنگ کھڑے ہوئے ہیں اور وہ اس ایپ کو لانچ کر رہے ہیں, مطلب کوئی اسٹیٹ کی پراپر بیکنگ بھی نہیں ہے. آپ سمجھ لیں کہ کسی پرائیویٹ فرم نے بس کھیلتے کھیلتے جو ہے وہ تجرباتی طور پر یہ بس لانچ کر دی ہے, یعنی ایک چھوٹا سا پٹاخہ چھوڑا اور پوری مغربی جو ٹیکنالوجی ہے اس کو زبردست کر کے رکھ دیا ہے. تو یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے, اس پر ہم نے تفصیلی ویڈیو بنائی اور مزید اس پر ہم بات کریں گے کہ جب ڈریگن یعنی چائنا اتنی بڑی طاقت کے ساتھ ایمرج ہو کر سامنے آ گیا ہے, امریکہ کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے, تو امریکہ کو فوکس کرنا ہے اپنے تمام ریسورسز, اپنی تمام انرجیز ڈریگن کو کنفرنٹ کرنے کے لیے. اس سے پہلے ان کے سامنے کوئی ایسی طاقت نہیں تھی. جب مڈل ایسٹ میں یہ ساری جنگیں اور نیتن یاہو کی یہ ساری جنگیں ہو رہی تھی تو امریکہ کے سامنے, امریکہ کے امپائر کو کوئی خطرہ نہیں تھا. آج چین اتنی بڑی طاقت کے ساتھ ایمرج ہو کر ان کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے, تو امریکہ یہ افورڈ ہی نہیں کرتا کہ وہ اپنے ریسورسز, اپنی انرجیز, اپنا پیسہ کہیں اور لگائے, یعنی مڈل ایسٹ کی ان جنگوں میں جس سے ان کو کچھ حاصل بھی نہیں ہوا, جس کے بارے میں خود ٹرمپ کہہ چکا ہے کہ ہم نے کچھ اچیو نہیں کیا, اور نیتن یاہو کو گالیاں بھی دے چکا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بنیادی بات ہے, اور اس میں پھر یہ سیریا سے انخلا اور بہت ساری چیزیں مزید آگے آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئیں گی. پھر سیریا میں ایک اور اپسیٹ ہوا ہے, ایک اور سیٹ بیک ہوا ہے. دراصل رشیا نے سرپرائز دیا ہے اسرائیل کو اور امریکہ کو, اور جو روس کا ڈیلیگیشن, فرسٹ ڈیلیگیشن پہنچا ہے ڈماسکس, بڑی کامیاب ان کی میٹنگ ہوئی ہے جولانی کے ساتھ, اور اس میں یہ ہے, اب ذرا کچھ ہیڈ لائنز دیکھیے. وی ایشورڈ الشرا یعنی جولانی that the change in the leadership of Syria will not change the nature of relations between our two countries. Unbelievable. دنیا کس طرح سے آگے بڑھ رہی ہے اور ملک کس طرح سے فیصلے کر رہے ہیں. رشیا کا اتنا بڑا اتحادی بشار الاسد چلا گیا, رشین ڈیلیگیشن آیا ہے اور آ کر کیا بات کر رہا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پچھلی رجیم چلی گئی, ملکوں کے تعلقات امپورٹنٹ ہے, رشیا اور سیریا کے تعلقات آگے بڑھیں گے. ہم نے اس وقت بھی آپ کو بات کی تھی کہ بشار الاسد امپورٹنٹ نہیں ہے, اصل وہ پالیسیز ہے جس میں فی الوقت ایک ایسا سینیریو بنا ہوا تھا کہ اسرائیل کو کنفرنٹ کیا جا رہا تھا, اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹھیک ہے ایک سیٹ بیک ہوا ہے لیکن اسرائیل الٹیمیٹلی پھر بھی اپنے گولز اچیو نہیں کرے گا. اور آج ہم آپ کو پھر کہہ رہے ہیں کہ شام کے اندر جو اسرائیل ایکسپینڈ کر رہا ہے یا جو وہاں پر اپنی پریزنس کو لانگ ٹرم رکھنے کی کوشش کر رہا ہے وہ بھی کامیاب نہیں ہوگی. بہت جلد آپ کو وہاں سے ایک ریئیکشن نظر آئے گا. لوکل ریزسٹنس شام میں اکٹھی ہو رہی ہے, وہ اپنی پاور بڑھا رہی ہے, بہت جلد وہ یا حملہ آور ہو جائے گی یا شام کی اتھارٹیز کو ایکشن لینا پڑے گا. تو یہ شام کے اندر بھی اسرائیل ٹکنے والا نہیں ہے. تو رشیا کیا بات کر رہا ہے, امریکہ انخلا کرنے پر مجبور ہے, اور رشیا کہہ رہا ہے ہمارے تعلقات کوئی مسئلہ نہیں, ہم جو ہے وہ آگے بڑھیں گے. اس کے ساتھ دیکھیے, رشیا از ریڈی ٹو ہیلپ سیریا اینڈ پرووائڈ اسسٹنس ان اسٹیبلائزنگ دا سچویشن اینڈ ریچنگ اپروپریٹ سولوشنز ٹو دا ویریس پرابلمس. ہم کوپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں ہر فیلڈ کے اندر, اور مکمل سچویشن کو سٹیبلائز کرنے کے لیے موجود ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ رشیا چیچنز کی صورت میں ایک اور طاقت کے ساتھ مطلب وہاں پر موجود ہے. آپ رشیا کی پریزنس کو صرف وہ بندرگاہ یا پورٹ کی صورت میں نہ دیکھیں. اگر شام کو غلطی کرتا ہے رشیا کو اس طرح پش آؤٹ کرنے کی, تو رشیا اندر تک موجود ہے سیریا میں, مختلف تنظیموں, ایون ایچ ٹی ایس کے اندر رشیا موجود ہے کسی اور انداز کے اندر. تو رشیا کو یہاں سے نکالنا, رشیا اور چائنا بہت مختلف انداز میں اپنی پالیسیز کو لے کر بڑھتے ہیں. As far we understand, there has been no change in the status of Russian facilities in Tartarus and Hamim so far. یہ رشین ڈیلیگیشن کنفرم کر رہا ہے کہ نہ ہی جو رشین پورٹ ہے اور نہ ہی جو رشین ایئر بیس ہے اس میں کوئی تبدیلی فی الحال آئی ہے, رشیا وہاں پر موجود ہے. اور آخری بات, بلومبرگ کیا رپورٹ کر رہا ہے, Moscow is trying to keep 2 military bases in Syria. ان کی بیسز رہیں گی اور اس کے اوپر بات چل رہی ہے, اور امریکہ مجبور ہے وہاں سے اپنی جو, حالانکہ پچھلے ٹرم کے اندر ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم اپنی بیسز رکھیں گے کیونکہ ہمیں وہاں سے آئل نکالنا ہے, لیکن اب وہ چونکہ ڈائنامکس بدل چکے ہیں ریجن کے اور گلوبل, تو اس کو وہاں سے مجبوراً نکلنا پڑ رہا ہے. ایک اور جو بم پھوٹا ہے اسرائیل کے اوپر, ذرا ہیڈ لائن دیکھیے, یو ایس سینڈز ڈزنز آف پیٹریوٹ میزائلز فرام اسرائیل ٹو یوکرین. اسرائیل سے نکال کر امریکہ نے بہت سارے جو پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے, بہت ساری بیٹریز ہیں, وہ اسرائیل سے نکال کر کس کو دے دی ہیں, یوکرین کو جو ہے وہ دے دی ہیں. یہ ایک اور بڑا سیٹ بیک جو ہے وہ ان کو ملا ہے. پھر ناظرین, امریکی کانگریس سے ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے اور اسرائیلی لابی کو وہاں پر بھی ایک بڑا دھچکا پہنچا ہے. عالمی عدالت ICC نے جو وارنٹ جاری کیے تھے, امریکہ نے دھمکیاں لگائیں اور اسرائیلی لابی کے جو سارے اس کے انفلوئنس کے اندر جو پولیٹیشنز ہیں وہاں پر کہ ہم سینکشنز لگائیں گے ICC کے اوپر, جو کہ اٹ سیلف ایک انتہائی افسوسناک اور
अजीब और गरीब सी बात है जिसको यूरोप ने भी बिल्कुल ना इंडोर्स किया है, अमेरिका के किसी इत्तेहादी ने उसको इंडोर्स नहीं किया है। अच्छा, तो कि आईसीसी के ऊपर जब सैंक्शंस लगाई जाएंगी, अच्छा तो उसका बिल लेकर आया गया है कांग्रेस के अंदर, लेकिन वो बिल जो है ना वो जबरदस्त हो गया है और वो पास नहीं हो सका है, बल्कि जो डेमोक्रेटिक सेनेटर्स हैं उन्होंने ब्लॉक कर दिया है। यूएसए सेनेट डेमोक्रेट्स इंडिपेंडेंट्स ब्लॉक बिल टू सैंक्शन आईसीसी। फिलहाल जो वो बिल है वो ब्लॉक हो गया है और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को और इजरायली लॉबी को बहुत ज्यादा धक्का लगा है। अच्छा, जब हम ट्रंप की बात करते हैं तो इसको ये जरूर ध्यान में रखें, जो भी उसके फैसले अगेंस्ट इजराइल जा रहे हैं, वो कहते हैं कि अमेरिका फर्स्ट, वो अमेरिका फर्स्ट के चक्कर में जा रहे हैं, यानी वो मजबूरी के अंदर जा रहे हैं। वो हर सूरत में चाहेगा इजराइल के साथ खड़ा होना, लेकिन अब डायनामिक्स इस तरह से बदल रहे हैं कि अपने आप को बचाना है या इजराइल को बचाना है, ये वाला सिनेरियो है। नेतन्याहू की जो मीटिंग है वो होने जा रही है ट्रंप से 4 फरवरी को, डेट आ गई है, 4 फरवरी को नेतन्याहू की मीटिंग ट्रंप के साथ होने जा रही है। ये मुलाकात बहुत अहम होगी, इससे बहुत सारी चीजें जो वो खुलकर सामने आएंगी, क्योंकि ये मुलाकात होने जा रही है व्हाट्स नेक्स्ट। आप देख रहे हैं नेतन्याहू गजा में उसके साथ मतलब हारा टोटल लेबनान हर जगह पर मामलात उसके खिलाफ ही जा रहे हैं, और अब ये मुलाकात होगी कि व्हाट्स नेक्स्ट, क्या आगे करना है। और ये मुलाकात इस अंदाज में भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रही है, दुनिया की नजरें हैं कि ट्रंप कैसे मिलता है। मिसाल के तौर पे आप देखना कांग्रेस में नेतन्याहू गया था, तालियां बजी थी और वो एक हिस्ट्री के अंदर वो बात दर्ज हो गई है और हिस्ट्री से ये बात भुलाई नहीं जा सकेगी कि ऐसे एक वॉर क्रिमिनल को लाकर जब वो तालियां बजाएगी। तो ट्रंप मिलता है, किस अंदाज में मिलता है, क्या बात करता है, तो वो पूरी तरह से दुनिया की नजरें होंगी और वो तनकीद की जद के अंदर होगा। यानी पहले फॉरेन लीडर से वो मिल रहा है और अगर तनकीद की बुछाड़ हो गई ट्रंप के ऊपर तो नुकसान हुआ ना, डैमेज हुआ ना। यानी जो भी इजराइल के साथ इस वक्त जुड़ने की कोशिश कर रहा है वो हॉट वाटर्स के अंदर है। अब इसको एक और चीज से समझिए, अभी ट्रंप से कुछ देर पहले यह सवाल हुआ कि फलस्तीनी रियासत का क्या होगा आगे। अब फलस्तीनी रियासत का अमेरिका ने, मतलब अमेरिका का ऑफिशियल पॉलिसी तो यही है कि फलस्तीनी रियासत बनेगी। तो ट्रंप से पूछा गया कि फलस्तीनी रियासत, तो उसने कहा गोलमोल करने के लिए कि जी नेतन्याहू आ रहा है तो नेतन्याहू से मैं इस बारे में बात करूंगा। तो नेतन्याहू आएगा, मीडिया होगा, तो सवालात फिर होंगे फलस्तीनी रियासत के। वो फलस्तीनी रियासत जिसका नाम भी सुनना नेतन्याहू पसंद नहीं करता और ना ही ट्रंप करता है, उसके सवालात तो होंगे, मीडिया के सवालात की बुछाड़ तो होगी, तो फिर क्या जवाब दिया जाएगा। तो इस तरह प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे क्राइसिस हैं, तो इसलिए ये मीटिंग इंपॉर्टेंट होगी। देखते हैं कि क्या मुलाकात होती है और किस तरह। इसके अलावा जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफ अमेरिका है मार्को रूबियो, उनकी कतर के फॉरेन मिनिस्टर जो कि प्राइम मिनिस्टर भी हैं, उनके साथ कॉल पर बात हुई है और हॉस्टेज एक्सचेंज और बाकी गजा की आगे डेवलपमेंट्स और फ्यूचर और मुआहदे का आगे चलना, बहुत सारी चीजें जो है वो डिस्कस हुई हैं। अच्छा, एक बात यहां पर नाज़रीन नोट करें, अभी तक जो अमेरिकन प्रिजनर्स हैं हमास के पास वो अभी रिलीज नहीं हुए हैं। अमेरिकन प्रिजनर्स अभी तक रिलीज नहीं हुए हैं। तो एक बात कंफर्म है कि जब तक अमेरिकन प्रिजनर्स हमास के पास हैं तब तक तो ये मुआहदा टूटने वाला नहीं है। यानी इसको 15 दिन लगे, 20 दिन लगे, 25 लगे, 40 दिन लगे, जब तक अमेरिकन प्रिजनर्स मौजूद हैं हमास के पास तो बहुत कम चांसेस है कि ये मुआहदा टूटे। जब वो रिहा हो जाएंगे उसके बाद क्या होगा ये कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि हम इस पर पहले डिबेट कर चुके हैं कि ये मुआहदा लॉन्ग टर्म क्या चल सकता है या नहीं चल सकता, इसके चांसेस बहुत कम है। बुनियादी वजह यह है कि इजराइल को डिफीट हुई है और इजराइल अगर डिफीट को कबूल कर लेता है तो ये ट्रिगर करेगा मजीद डिफीट को और इजराइल के कोलैप्स को। तो इसलिए इजराइल को विक्ट्री की तलाश है, तो इसलिए जंग ये दोबारा शुरू होगी। लेकिन जब हम इधर ग्राउंड रियलिटीज देख रहे हैं और ट्रंप कहीं और बिजी होने जा रहे हैं, अमेरिका कहीं और बिजी होने जा रहा है, हमास की पूरी आर्मी उसने मुजाहरा किया कि वो मौजूद है, पूरी ताकत के साथ मौजूद है। जनूबी गजा से लोग शुमाली गजा में लाखों की तादाद में आ गए हैं और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो अगर यहां पर इजराइल दोबारा जंग शुरू करता है तो फिर क्या वो अचीव कर लेगा अपने मकासद? किसी तौर पर अचीव नहीं कर सकता। तो इसलिए वो फंस चुका है और जालिम हमेशा ही फंसते हैं। जालिमों का अंजाम फिर इसी तरह से होता है जिस तरह इजराइल का इस वक्त हो रहा है। इसके अलावा इजराइल का एक और शर्मनाक मंसूबा देखिए, यूनरवा को बंद करने की कोशिश कर रहा है इस वक्त इजराइल। ठीक है, यूनरवा जो है ना, ये फलस्तीनियों के रिलीफ के लिए कायम हुआ था। ये इदारा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इदारा है। यूनरवा चीफ वार्न्स एजेंसी शट डाउन कुड अंडरमाइन गाजा सीजफायर। बड़ी इंपॉर्टेंट बात, वो कह रहे हैं जो गजा का सीजफायर है ये भी अंडरमाइन हो सकता है अगर यूनरवा बंद हो गया। 30 जनवरी यानी कल का दिन जो डेडलाइन है वो दी गई है और इजराइल ने कहा कि यूनरवा अपने तमाम ऑपरेशन जो है वो इसको शट डाउन कर दे। टोटल इनलिजिटिमेट बात है
یہ سیکیورٹی کاؤنسل کا اسپیشل اجلاس اس بات کے اوپر بلایا گیا. یہ 48 یا 49 کے اندر یہ ادارہ قائم ہوا تھا اسپیشلی فلسطینیوں کے لیے. اب دیکھیں فلسطینی مہاجر بنے تھے, لاکھوں کی تعداد میں باقی ملکوں کے اندر گئے تھے. اب انہوں نے واپس تو آنا ہے جب فلسطینی ریاست بنے گی, تو اس کا جو سارا ریکارڈ ہے وہ کس ادارے کے پاس ہے؟ لیجیٹیمیٹ ادارہ کون سا ہے؟ وہ یونروا ہے. اس کے علاوہ پھر یونروا کا پورا انفراسٹرکچر ہے, سکولز ہیں اور ایڈ پروگرامز ہیں, ہیلتھ پروگرامز ہیں, مطلب ایک پورا انفراسٹرکچر ہے جو فلسطینیوں کے لیے بنایا گیا ہے. اگر یونروا شٹ ڈاؤن ہوتا ہے تو کسی اور ادارے کے پاس یہ اتنا بڑا کیپیسٹی نہیں ہے یا ان کا ایسا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ وہ فلسطینیوں کو ریلیف دے سکے, اور خاص کر اس صورتحال میں جب ان کو ریلیف کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو اس لیے اگلے 24 گھنٹے اس حوالے سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کے اوپر کیا فیصلہ باقی دنیا لیتی ہے اور کس طرح سے اسرائیل کو کنفرنٹ کرتی ہے. یہ چیزیں ثابت کر رہی ہیں کہ یہاں پر کوئی ایک ریاست, دو ریاستیں نہیں بنیں گی, بلکہ وہ ایک ہی ریاست بنے گی. اسرائیل کے ساتھ کوئی صلح نامہ, کوئی معاملہ. اب دیکھیں نا کہ ویسٹ بینک سے کیا خبر سامنے آ رہی ہے. ویسٹ بینک کے اندر لڑائی جاری ہے اور اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ we will not leave until the terrorist infrastructure in the West Bank is dismantled and Operation Iron Wall has no specific time frame. ابھی 36 عمارتیں جو ہیں انہوں نے جنم کے اندر ڈیمولش کر دی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کوئی ٹائم فریم نہیں ہے کہ ہم فلاں دن نکلیں گے, ہم بس یہ آپریشن جاری ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے, اب دیکھیں انہوں نے وہاں پر جینوسائیڈ کی اور اس کے بعد ویسٹ بینک میں داخل ہیں اور یہ باتیں کر رہے ہیں. تو اسرائیل کے ساتھ یہ تمام چیزیں ثبوت ہے کہ کوئی صلح نامہ نہیں ہونے والا ہے. یہ معاملات اسی طرح رہیں گے جب تک اسرائیل ہے. یہاں پر کوئی امن نہیں ہے, کوئی چین سکون نہیں ہے. یہ لڑائی جاری رہے گی مختلف انداز میں. کبھی پاز آ جائے گا جیسے آیا ہوا ہے, تو اسرائیل کے ساتھ لڑ کر ہی آزادی لینی ہے, اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان بیٹلز جو ہوئی ہیں اس میں اسرائیل کو شکست ہوئی ہے. تو جیسے گلوبل ڈائنامکس بدل رہے ہیں, جیسے ریجنل شفٹ آ رہا ہے, تو اسرائیل اگر نئی بیٹل چھیڑتا ہے تو اس کو اور ڈیفیٹ ہوگی اور وہ اپنے کولیپس کے اور قریب ہوگا. تو اس انداز میں یہ چیزیں چل رہی ہیں. تو یہ اس وقت کی ناظرین تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.